بسم الله سمندری کے شہر میں عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس میں میں اور آپ حاضر ہیں۔ میں اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد پر جملہ منتظمین کو بالخصوص
بالخصوص درگاہ مقدسہ غوثیہ مہریہ گولڑا شریف کے عقیدت مندان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے علماء، مشائخ، سادات، ارباب محبت و ارباب نسبت اس پاک محفل میں، اس عظیم و شان کانفرنس میں تشریف لائے، میں سب کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں اور مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت روز محشر ہمیں سرکار کی ختم نبوت کے تصدق آپ کی شفاعت مبارکہ کا حقدار بنائے۔ حضرات، قبلہ قاری صاحب نے انتہائی خوبصورت انداز میں کلام باری کی تلاوت فرمائی، کسی شخص نے آپ کو نہیں کہا کہ سبحان اللہ کہیں، ہاتھ بلند کریں، آواز اونچا کر کے اللہ کا ذکر زبانوں پہ سجائیں، مگر نظر آ رہا تھا کہ کلام الہی کی تلاوت، کلام الہی کی حلاوت اور کلام الہی کی لذت ہماری زبانوں پہ اللہ کی تسبیح جاری کر رہی ہے، کلام الہی کی تاثیر ہمارے ہاتھوں کو بلند کر رہی ہے۔ دوستان محترم، آج کی محفل کی مناسبت سے میں یہ عرض کروں گا کہ الحمد سے لے کر والناس تک قرآن کی ہر ہر آیت میرے حضور کی ختم نبوت کا اعلان کر رہی ہے۔ کیسے؟ اس بات کو سمجھیے کہ قرآن کی کوئی بھی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی جائے، آپ کہیں یہ آیت میرے حضور کی ختم نبوت کا اعلان کر رہی ہے۔ وہ اس طرح تورات اللہ نے نازل فرمائی، زبور اللہ نے نازل فرمائی، انجیل اللہ نے نازل فرمائی، لیکن آخر پہ اللہ نے اپنے محبوب پہ قرآن نازل کیا، اور جب قرآن آ گیا تو پھر معیار یہ بنا کہ جتنی کتابیں آ چکی ہیں ان میں سچا وہی کچھ ہے جس کی تصدیق قرآن کرے گا، جتنے رسول آ چکے ہیں، جتنے نبی آ چکے ہیں ان میں سچا وہی ہے جس کی تصدیق رب کا قرآن کرے گا۔ گویا ہمارے پاس یہ معیار بن گیا، سچی کتاب بھی وہ ہے جسے قرآن سچا کہے، سچا نبی بھی وہ ہے جسے قرآن سچا کہے، اور قرآن جب یہ اعلان کر دے کہ رحمت عالم محمد مصطفیٰ تاجدار کائنات رب کے آخری نبی بن کے آئے ہیں، تو یہ اس بات کی بیّن دلیل ہے، واضح دلیل ہے کہ قرآن کریم میرے حضور کی ختم نبوت کا اعلان ہے۔ اور ایک نقطہ عرض کر کے میں نعت کے حسین سلسلہ کی طرف بڑھوں گا۔ دوستان محترم، قرآن کریم کی ہر آیت حضور کی ختم نبوت کا اعلان کرتی ہے۔ کیسے؟ کوئی بھی قرآن کی آیت پڑھی جائے، تم یہ سوال کر سکتے ہو، تم یہ پوچھ سکتے ہو کہ تورات، زبور، انجیل رب کے کلام تھے اور یقیناً تھے، لیکن قرآن آیا تو سب کلاموں کا سردار بن کے آیا، قرآن آیا تو سب کلاموں سے اعلیٰ بن کے آیا، قرآن آیا تو سب کلاموں سے افضل بن کے آیا۔ اب اگر قرآن کے بعد کوئی کلام آتا تو یہ ضروری تھا، یہ لازم تھا کہ وہ قرآن سے افضل ہوتا، قرآن سے بہتر ہوتا، مگر 14 صدیاں گزرنے کے باوجود قرآن کریم کی ایک آیت کی برابری کرنے والا کلام بھی اس دنیا میں موجود نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، آج کے اس ایوان میں عاشق رسول، زندگی کے بیشتر لمحات میں طویل عرصہ تک
قال اللہ و قال الرسول کی آواز بلند کرنے والی شخصیت مرحوم و مغفور حضرت قبلہ پیر منظور احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ و نبر اللہ تعالی مرقدہ کے لخت جگر نور نظر فاضل عظیم جناب ڈاکٹر مظہر فرید صاحب کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، ہدیہ تشکر پیش کرتے ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ آج کی اس بزم میں جلوہ فرما ہوئے۔ میں نے یہ جملہ کہا کہ جب قرآن کے بعد آج تک کوئی ایک جملہ اور ایک کلمہ بھی قرآن کی برابری نہ کر سکا، اور 14 صدیوں سے قرآن حکیم بلندیوں کے آسمان پہ چمک رہا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جب قرآن کے بعد قرآن جیسا بھی کوئی کلام نہیں ہے تو یہ آخری کتاب ہے جو اللہ نے اپنے آخری رسول پہ نازل فرمائی۔ گویا کہ قرآن کی ہر آیت بول کر میرے حضور کی ختم نبوت کا اعلان کرتی ہے۔ ہدیہ عقیدت اور ہدیہ نعت کے لیے مختصر وقت کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم جناب مزمل رضا صاحب، اور آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں۔ ذوق اور محبت کا اظہار کیجیے نعرہ تکبیر، ایسے نعرے کا جواب دے کہ آپ ختم نبوت کے مجاہد بن کے بیٹھے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ درود پاک بابا سے بلند حضور کی بارگاہ میں محبت سے ذوق شوق کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کے سر اٹھا کے چلے لیوائے حمد کے سائے، سر اٹھا کے چلے مسافران لحد، اس لیے نہا کے چلے مسافران لحد، اس لیے نہا کے چلے کانفرنس ماشاءاللہ بڑی جوش و خروش کے ساتھ تشریف فرمائے آپ باپ، سماعت فرمائیے گا کہ رونق زندگی آقا آپ ہے
حوالہ سے مل کے سماعت فرمائیے گا. یاد میں آپ کے سایہ شفقت میں, آپ کے سایہ عنایت میں, اور الحمدللہ کوئی شخص جو یا رسول اللہ کہنے والا ہے اس سے بڑھ کر خوشبخت کوئی نہیں. کوئی شخص جو کسی بھی روحانی پیشوا سے منسوب ہے وہ بڑی عظمتوں والا ہے, بڑی شانوں والا ہے, بڑی عزتوں والا ہے, مگر خوش نصیب ہے وہ لوگ جنہیں اللہ نے تاجدار گولڈا جیسا مرشد عطا کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی کا حوالہ کوئی چیز ہوتی ہے, کسی کی شہرت کی وجہ کوئی سبب ہوتا ہے, کسی کا نام کسی نسبت سے بڑا ہوتا ہے, مگر تاجدار گولڈا پیر مہر علی شاہ سرکار بغداد کا لاڈلا شہزادہ وہ ہستی ہے, وہ شخصیت ہے, وہ ساتھ ہے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ذکر مہر علی آئے اور حضور کی ختم نبوت کا تذکرہ نہ ہو, اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ رد مرزائیت کا ذکر ہو اور تاجدار گولڈا کی بات نہ ہو. یعنی ناموس مصطفیٰ پہ وہ پہرا دیا, قادیانیت کی وہ سرکوبی فرمائی کہ صبح قیامت تک
اگر کوئی قادیانیت کی تردید کرنا چاہے گا تو تاجدار گولڈا اس کے رہنما نظر آئیں گے، تاجدار گولڈا اس کے پیشوا نظر آئیں گے۔ آپ کا ایک لکھا ہوا کلام، اس کے چند اشعار میں ارباب ذوق کی نظر کرتا ہو۔ دلا دلا کس کی لگن میں پھرتا ہے وحشی تو بن بن میں، دلا کس کی لگن میں پھرتا ہے وحشی تو بن بن میں، پٹن میں منٹ گمری میں علی حیدر کے موطن میں، سنیے نگارے ایسا محبوب ہے بدتہار ہوئے جس کے چہرہ مقدس کی شان میں سورہ بدتہا اترے، نگارے بدتہار ہوئے وَاللَّيْلِ سَجَا ہوئے، ابھی گزرے ہیں اس راہ سے بھری خوشبو مشامت میں، کہتے ہیں کہ میں حضور رحمت کونو مقام علیہ التحیت و الصلاۃ، چہرہ اقدس اور زلف امبری کی خوشبو کو کائنات کے سامنے اس انداز سے رکھ رہا ہوں کہ لوگوں کائنات میں جتنی مہک بکھری ہے یہ صدقہ ہے زلف واللیل کا، یہ تصدق ہے زلف واللیل کا۔ اور فرماتے ہیں دل حیران کی تسکین کو خیال ان کا غنیمت ہے، دل حیران کی تسکین کو خیال ان کا غنیمت ہے، مجھے ڈر ہے نہ جائے ان کی طرح لا مکانن میں اور مدینے میں بلا بھیجو قریب وادی ہمراہ۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ کو حضور رحمت عالم کی زیارت ہوئی، مدینے میں بلا بھیجو قریب وادی ہمرا، تڑپ کر ڈال لوں میں ہاتھ پھر سیمین ساتھ میں، یعنی حضور کی وہ مبارک پنڈلیاں جن کی چمک پہ چاندی قربان ہے، کاش ایک مرتبہ پھر ان کا لمس زندگی میں نصیب ہو جائے۔ فرمائے مجھے کیا غم ہے محشر کا، میرا حامی ہے جب وہ شاہ، کہا لولا باتاہا و مستمل جس کی شانن میں، دلا مترو غلام ہو کر تو محی الدین جیلی کا، مریدی لا لحب بس ہے سہارا ہر دکانن میں۔ اپنے ایوان سے انتہائی معزز و محترم مہمان، اور میں نے جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا کہ زندگی کا طویل حصہ حدیث رسول کی خدمت میں، قرآن حکیم کی خدمت